بغداد میں ہے رسول اللہ کا نور نظر بغداد میں ہے رسول اللہ کا نور نظر بغداد میں پوری دنیا میں تصرف کر رہا ہے آج بھی اللہ پوری دنیا میں تصرف کر رہا ہے آج بھی فقر کی مسند پہ بیٹھا تاجور بغداد میں فقر کی مسند پہ بیٹھا تاجور بغداد میں جا کے ان کے پاس پھر بھی ڈھونڈتے رہنا انہیں جا کے ان کے پاس پھر بھی ڈھونڈتے رہنا انہیں ایک سفر بغداد تک ہے ایک سفر بغداد میں ایک سفر بغداد تک ہے ایک سفر بغداد میں اور خوب میٹھی نیند سوؤں میں بھی صبح حشر تک خوب میٹھی نیند سوؤں میں بھی صبح حشر تک زندگی کی شام ہو جائے اگر بغداد میں زندگی کی شام ہو جائے اگر بغداد میں دین و دنیا کی بھلائی چاہتا ہے تو اگر دین و دنیا کی بھلائی چاہتا ہے تو اگر جی مدینے کی گلی میں اور مر بغداد میں جی مدینے کی گلی میں اور مر بغداد میں اپنی اپنی حاضری لگواتا اپنی اپنی حاضری لگوا رہا ہے صبح و شام اسے ہم دو ایک اور یہ جو دو فرمایا اپنی اپنی حاضری لگوا رہا ہے صبح و شام مقتدر کے حکم سے ہر مقتدر بغداد میں مقتدر کے حکم سے ہر مقتدر بغداد میں اپنی اپنی حاضری لگوا رہا ہے صبح و شام اور سر جھکائے پھر رہے ہوتے ہیں اقطاب جہاں اللہ اکبر سر جھکائے پھر رہے ہوتے ہیں اقطاب جہاں کس کی شخصیت کا ہے ایسا اثر بغداد میں کس کی شخصیت کا ہے ایسا اثر بغداد میں اج ایک ہویا اتھے میں بیٹھا ہاں چلو تساں انتظار کر رہے ہیں آج بھی کر رہا ہے آج بھی جس کا زمانہ احترام کر رہا ہے آج بھی جس کا زمانہ احترام کر رہا ہے آج بھی جس کا زمانہ احترام کر رہا ہے آج بھی جس کا زمانہ احترام کر رہا ہے آج بھی جس کا زمانہ احترام جھک گیا تھا اس حسن سیزی کا سر بغداد میں جھک گیا تھا اس حسن سیزی کا سر بغداد میں اور حماد او گیا بغداشی سے 8 دن تو زیادہ لا دیتے سے تو اس وقت کی پرسو پھر میں میسج کیتا لغزشوں سے آدمی محفوظ تو کوئی نہیں اس لیے کیجئے قیام مختصر بغداد میں اور غوث اعظم کے تو جامی دو ہی گھر مشہور ہیں ایک گھر ہے گولڑے میں ایک گھر بغداد
सुभान अल्लाह।